سلسلہ کافی دیر سے جاری وہ ساری ہے اب کل کی صاحب سے بہت غریب ہیں تمام فراخان اور حضرات سے میں درخواست کرتی ہوں کہ دیکھیے آپ کی نیت کا آپ کو ثواب ملے گا شرکت ہو جائے کبھی ہر مگر میرا یقیناً کوئی مشکل نہیں ہوتا ہے میری طرف بالکل آپ سیدھی نظر سے نہیں لڑیں گے بہت بھی رہا نظر تو میں کہہ نہیں سکتا اور ناظر تو ہمیشہ نادر ہوتا ہی ہے تو ابھی آپ خلافت صاحب کا دھیری سے بہت ہی اچھے انداز میں کلام سماعت کر رہے تھے میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی کچھ دن گزرا رہا تو میں چاہتا ہوں کہ دو چھوٹے چھوٹے خطاب بھی ہوں جس سے کہ ہمیں شاہ جی بابا کی سوانح ان کے فضائل منا کر کرامات کوئی نہ کوئی ایسا ذکر کہ جو بالکل دلوں کو تازگی بخشے اور ہم یہاں سے وہ پیغام لے کر جائیں جو شاہ جی میاں کی حیات ہے جو شاہ جی میاں کی زندگی ہے اصل مقصد تو اس کا یہی ہوتا ہے کہ صاحب عرض کے فضائلوں کا مطلب ان کی سیرت ہم سنیں اور اپنی زندگی کو اس سیرت کے نقش قدم پر ڈھالیں نماز سب سے بڑا اہم حصہ ہے کیا مطلب کر رہے ہو دنیا لوگ بہت بیٹھے ہیں یہ کوئی نہ کوئی نقطے لگا دیں گے Yeah.
Yeah.
قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے قرآن پاک میں اهدنا الصراط المستقيم اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چل دے آج ہم جس عظیم مقدس بارگاہ میں بیٹھے ہیں وہ سیدنا سرکار امام العارفین قطب الابدان حضور حاجی شاہ جی محمد شیر میں نمبر اللہ مرقدہ کی ذات ہے وہ عظیم شخصیت بس ایک واقعہ جو مولانا انوار شیری صاحب نے بیان کیا کہ شاہ جی نے حضور کے وصال پر اس کے بعد جو آپ کا جنازہ تھا حضرت علامہ محدث مفتی رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسے کے قریب سے گزرا تو آپ نے حضرت مفتی شاہ سلام اللہ صاحب سے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس مومن کے جنازے میں 40 مسلمان آتے ہیں وہ جنتی جنازہ ہوتا ہے تو حضرت مفتی شاہ سلام اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے کیا فرمایا اور یہ میں بھول نہیں کر رہا کہ میرے جدے اعلیٰ ہیں بلکہ ان کی عقیدت دیکھیں حضرت مفتی شاہ سلام اللہ صاحب کی فرمایا اس جنازے میں جو شریک ہے وہ تو یہ سرکار شاہ جی نے حضور کی ذات ہے آپ کا مقام یہ ہے کہ آپ کی بارگاہ میں مفسر قرآن سیدنا نعیم الدین یادوادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسا عظیم محقق مرید ہونے آتا ہے اگر آپ کیا فرماتے ہیں کہ مولانا تمہارا حصہ ہمارے پاس نہیں ہے اپنے استاد مولانا کل صاحب کے پاس جائے جائیں آج کا دور ہوتا ہے اتنا بڑا مفسر لاؤ اس کو شریک کر لیں یہ وہ عظیم حضرت شاہ جی محمد شیر جن کو اللہ رب العزت نے بے شمار کرامات و فضیلت بخشی تھی مولا تعالیٰ سے دعا ہے میرے بولنے میں آپ کو سمجھ میں جو غلطی ہوئی ہو اس کو معاف کرنا ان شاء اللہ کل کل میں بیان کروں میرے قرب آئے ہوئے ہیں میرے قریب ہیں میری مراد شاہ جی میاں سے یہاں اولیاء اللہ ہے وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ والے ہیں وہ لوگ ہیں کہ جو قرب قرب خداوندی حاصل کیے ہوئے ہیں تو میرے عزیزوں وقت کم بھی ہے اور کل انشاءاللہ مجھے ضرور میں نے اجازت بھی لے لی ہے میں ضرور ان روایتوں کو بیان کروں گا کہ جو یہاں لوگ فتنہ و فساد پر انداز آ رہے ہیں اور فیس بک پر ڈال رہے ہیں غلط غلط تو یہ بہت خراب بات ہے ہمارے لیے پوری نصیحت گنے میاں حضور کی اس کے بعد نوشے میاں حضور کی اور اب یہ منڈے میاں صاحب کی اس آستانے پر 1994 سے میں خادم ہوں باقاعدہ کبھی آپ نے بتائیے کتنے لوگ یہاں آ کر بیٹھے ہیں کبھی کوئی جملہ کسی بزرگ کے بارے میں ہم بھی تو جانتے ہیں ہم بھی تو ہمیں بھی تو پتا ہے کہ آسمان جہانی پر ان کی حیات میں کون کون آیا کس نے سجود نیاز لٹائے کون کون دعا کراتا تھا کیسے نے کیسے کیسے اپنی یہاں پہ خراج عقیدت پیش کیا تاریخوں میں مرحوم ہے کتابوں میں لکھا ہوا ہے علماء بیان کرتے ہیں لیکن ایسا تو نہیں کرتے کہ جو روایت نہ ہو اسے پڑھ لو شاہ جی میاں حضور جیسا متقی پرہیزگار پارسا ارے جہاں پارسائی قسمیں کھاتی ہے جہاں سودا بڑا سلامی دیتا ہے اس کو یہ کہا جائے کہ وہ عورتوں میں بیٹھے ہوئے تھے شاہ جی میاں حضور کا ایک مقولہ سنا رہا ہوں آپ کو فرماتے ہیں کہ بزرگ تو عورتوں میں عورت ہوتا ہے بچوں میں بچہ ہوتا ہے جوانوں میں جوان ہوتا ہے آپ دیکھیے کتنا مانا پھر جملہ ہے تو اللہ کے اس ولی نے اپنی زندگی مجرد گزاری اپنی والدہ کی خدمت میں جس کا یہ صلہ ہے کہ آپ چار ڈانگ آدم میں لنکا بن رہا ہے تم سے اپنے پیٹ میں کرتا تمہارا کہ تم اپنی لگے رہتے ہو اینوا میں چنی اور چناؤ میں خدا کے لیے رحم کرو جب تم ایک انگلی اٹھاؤ گے دیکھو میری طرف ایک اٹھ رہی ہے ادھر باقی ہیں ادھر ہمیشہ یاد رکھو شیر کو سوا شیر سمجھے ہیں میں اس لیے اقرار کر رہا ہوں کہ ماحول امن و شانتی کا بنا کے رکھیے بزرگوں کے تعدب رہیے اور خاص طور سے آستانہ شاہ جی کے تعلق سے بہت کچھ آپ کر
काशी में गुजार दीजिए लेकिन मुस्तकबिल के लिए कांटे मत पैदा कीजिए। अल्लाह आपको हिदायत अता फरमाए और हम सबको हिदायत अता फरमाए। आइए दरबारी पार्टी को भी प्रणाम है। क्या ये अल्लाह है अभी तो दरबारी पार्टी को भी आरे पर साहिलों का डेरा है शादी के द्वारे पर साहिलों का डेरा है शादी के द्वारे पर साहिलों का डेरा है قل هو الله
أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. والله لا محمد محمد بعد كل شيء معلوم لك رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.